मेहमान एजाज हैं मोहतरमा मुमताज मुगल साहिबा, डायरेक्टर हैं औरत फाउंडेशन की। तालियों की रेंज में स्टेज पर तशरीफ लें। जिनका नाम अमन होना चाहिए उनका नाम मायरा इमरान है और वो हमारी प्रेस क्लब इस्लामाबाद की वाइस प्रेसिडेंट हैं, हमारी सरपरस्त हैं। और इसमें वो कहते हैं ना कि मैं तो कहता हूँ मुझे मेरे हवाले से मिले, लोग हैं कि नामों नस्ब पूछते हैं, तो इनका हवाला अमन का हवाला है। सर मैंने सर रजीउद्दीन रजी साहब का शेर आपकी खिदमत में पेश किया है। तो हमारे मेहमान खसूसी मोहतरमा ज़ेबा हुसैन साहिबा, जिनका नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं, वो UNHCR की 5 साल तक रूह रवा रही। उसके बाद उन्होंने इंग्लैंड में मॉन्टेसरी की स्पेशलिटी हासिल की और वहाँ पढ़ाया, पाकिस्तान के मुख्तलिफ आला तालीमी अदारों में पढ़ाया। लेकिन जब उनको रूहानी सुकून की, वो कहते हैं ना कि वो कहते हैं ना केस जंगलों की तरफ निकल गया, तो सब कुछ छोड़कर वो 1-2 बच्चे उन्होंने लिए उस वक्त अफगानी, और उन पर एक स्कूल बनाया और मिसाल के नाम से उन्होंने अपने झंडा लहराया और तालीम की शमा रोशन की। और इस वक्त उनके 3 अदारे पाकिस्तान में है और हजारों स्टूडेंट, और उनके स्टूडेंट्स का टैलेंट आपने देख ही लिया है। मैं मैम से कहूंगी कि वो अपने चेयर पे तशरीफ लें और अपनी मसनद संभालें। हमारे सीनियर ब्रॉडकास्टर, सीनियर प्रोड्यूसर भी रहे और उन्होंने कराची में स्टेशन डायरेक्टर की हैसियत से अपने जिम्मेदारियां अंजाम दी और डायरेक्टर प्रोग्राम रेडियो पाकिस्तान हैं। हमारे असातिज़ा में उनका शुमार होता है। उनकी यानी कि हमारी जितनी भी माशाल्लाह से शख्सियात हैं, अगर हम उन्हीं के टॉपिक पर एक प्रोग्राम रख लें तो ये भी उनके जो उनकी खिदमात है माशरे में अमन के फरोग के लिए वो नाकाफी होगी। हमारी जितनी भी काविशें होंगी, बिला तातल में सर मंजूर कामरान जो हमारे मेहमान खसूसी हैं, उनसे अपील करती हूँ, उन्हें दावत देती हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए आपकी तालीम की गूंज में। थैंक यू सर। हमारा ये सेशन, जैसा कि आपने पहला सेशन देखा, उसमें हमने मुख्तलिफ ज़बानों पे बात की और आपने टेबलो मुलाजा फरमाया। और इस सेशन का मतलब मकसद जो है उस एसेंस को बाहर निकालना है जो मुख्तलिफ ज़बानों में अमन का एक जिसको कहते हैं ना एसेंस है, और उस पर एक संजीदा गुफ्तगू के लिए हमने दावत दी है अपने तमाम मेहमानों को। और आज की वो नशीस फिक्री और संजीदा नशीस पर, उस टेबलों पर, उस एक जो आपके सामने सकाफती मार्का राई हमने पेश की है, उस पर रोशनी भी डालेंगे। तो मैं सबसे पहले मोहतरमा मुमताज मुगल साहिबा को दावत दूंगी कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। वो डायरेक्टर हैं औरत फाउंडेशन की, हमारी बहुत प्यारी जिद्दोजहद के साथी हैं। वो आज के अमन के हवाले से बात करें। बहुत शुक्रिया इमराना। सबसे पहले तो इमराना आपका बहुत शुक्रिया, और खास तौर पे जो है आसिफ खान साहब का, और हमारे इतने खूबसूरत बातें करने वाले हमारे जो भी पिछले स्पीकर गुजरे हैं, इतने अच्छे अंदाज में उन्होंने बात की। आप सबका रियली हमें बहुत अच्छा भी लगा और बहुत एंजॉय भी किया और बहुत मालूमाती भी था। लेकिन मैं 5 मिनट नहीं लूंगी, बस 2 से 3 मिनट लूंगी, ताकि आप लोग जो है जब हम अमन की बात करते हैं तो हमने एक प्रोग्राम स्टार्ट किया औरत फाउंडेशन में वुमेन पीस आर्किटेक्ट का, कि हम खवातीन में हमारे अमन का। तो जब हमने ये स्टार्ट किया तो हम और इसको जब हम स्टार्ट कर रहे थे तो हमने देखा कि जब हम बात कर रहे थे अपने खवातीन के साथ, जो हमारे साथी पार्लियामेंटेरियंस थी, सियासी वर्कर्स थे, हम चाह रहे थे कि हम पाकिस्तान में कुछ ऐसी खवातीन को आइडेंटिफाई करें जो कि अमन की बात करें।
تو جب ہم ان کے ساتھ مل رہے تھے, بات چیت کر رہے تھے, تو وہ اس کو بڑا ایڈمائر بھی کر رہے تھے, ساتھ ساتھ ان کے کوشچنس بھی بہت تھے. اور وہ کوشچن اور آج جب میں یہ پروگرام دیکھ رہی تھی تو مجھے لگ رہا تھا کہ ہمیں یہ رقص امن کی بات اور جو ہے اس کو زیادہ پھیلانے کی ضرورت ہے, زیادہ اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے, اور اس کا آغاز ہمارے تعلیمی اداروں سے ہونا چاہیے. کیونکہ جب تک ہم اپنے تعلیمی اداروں میں جو جیسے ہم اپنے وہاں پہ ایک پیریڈ رکھتے ہیں نماز کا, ٹیوٹوریل کا, اب تو پتہ نہیں ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس وقت جو زیادہ ضرورت ہے وہ ہمارے بچوں سے, ہمارے تعلیمی اداروں سے اور رقص امن جیسے پروگرام شروع کرنے سے جو ہے آگے بڑھے گا. اور لیکن جب ہم ساتھ ساتھ ہم امن کی جب بات کر رہے تھے تو کہتے ہیں پاکستان میں کون سی جنگ لگی ہوئی ہے کہ آپ خواتین کو معمار امن بنانے کی بات کر رہی ہیں, خواتین کو جو ہے امن سکھانے کی بات کر رہی ہیں. تو ہمارے ہاں تو جنگیں لگی ہوئی ہیں نا, ہر گھر میں تشدد ہے, ہر گھر میں جو ہے لڑائیاں ہیں. ضروری تو نہیں کہ ملک میں ہمارے ایٹم بم گریں یا لڑائیاں ہوں, یا ہمارے ہاں جو ہے کلاشن کوفیں ہم ہمسایوں سے لڑیں تو پھر ہی ہم امن کی بات کریں. تو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں امن کی بات کرنے کی, امن کے حوالے سے زیادہ ضرورت ہے سمجھنے کی کہ جب تک ہمارے گھروں میں امن نہیں ہوگا تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے گھروں سے امن نہیں, جو ہے ہم پرسکون رہ سکتے ہیں. جب ہمارے محلے میں امن نہیں ہوگا, وہاں پہ ہم اپنے بچوں کو باہر نہیں بھیج سکتے, اپنی بچیوں کو باہر نہیں بھیج سکتے, تو ہم کس امن کی بات کر رہے ہوں گے؟ اگر ہم اپنے اسکولوں میں جو ہے تعلیمی اداروں میں بچوں کو امن نہیں پڑھا رہے ہوں گے تو وہ کیسے فیوچر کے ہمارے امن بن رہے ہوں گے؟ یا ہم جو ہے امن کی بات کر رہے ہیں تو وہ کہتے تھے پاکستان میں ہمیں کرنا کیا چاہیے. پاکستان میں ہمیں 3-4 چیزیں جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں. ہمارے جو ساتھی اسٹیج پہ بیٹھے ہیں, ہماری دوست ماہرہ عمران لکھتی ہیں بہت اچھا, اور اس ریڈیو پہ یہ پروگرام کر رہے تھے. آپ میں سے جو لوگ اپنی اپنی پوزیشنز پہ بیٹھے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ 3-4 چیزیں بہت ضروری ہیں کرنے کی. ایک تو ہمارے تعلیمی نصاب میں ہمیں امن کا جو سبق ہے, امن کا جو چیپٹر ہے اس کو ڈالنے کی ضرورت ہے. دوسرا جو ہمیں ضروری نہیں کہ ہمارے ہاں جو ہے جنگیں لگی ہوں تو ہم امن کی بات کریں. ہمیں لگتا ہے کہ جو ہماری یہ روز جو جڑا والا واقعات ہوتی ہیں, فاطمہ جیسے واقعات ہوتے ہیں, آئے دن اتنی بچیاں جو ہیں وہ تشدد کا شکار ہوتی ہیں, تو ہمیں ضرورت ہے کہ جو بھی نیگوسیشن ہوں اس میں خواتین کی شمولیت کو لازمی بنایا جائے. ابھی تک پاکستان میں جو ہے ہمارے ہاں کوئی ایسا نیشنل پلان آف ایکشن نہیں بن سکا جس میں ہم خواتین کے تحفظ کی بات کریں. ابھی ہماری ایک دوست بات کر رہے تھے, پختون بھائی بات کر رہے تھے کہ سب سے زیادہ تو متاثر ہم ہو رہے ہوتے ہیں مائیگریشن میں, چاہے امیگرینٹ میں, چاہے ہمارے ہاں افغانستان سے جو ہے اتنی زیادہ ہم ہوسٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو 3-4 چیزیں ہمیں کر لینی چاہیے. ایک تو اپنے نصاب میں امن کو بڑھانے, امن کے چیپٹر کو ڈالنے کی ضرورت ہے. دوسرا جو ہمیں کرنا چاہیے, جو بھی کمیٹیاں بن رہی ہوں, چاہے وہ یونیورسٹی میں لڑائی جھگڑوں کے حوالے سے ہوں, چاہے وہ ضلع لیول پہ جو ہے محرم کے حوالے سے ہوں, ان میں خواتین کو ہم ضرور شامل کریں. اور ساتھ ساتھ جو ہمارے مجھے افسوس بھی ہو رہا تھا اور چلے خوشی بھی ہے, لیکن ساتھ ساتھ افسوس بھی ہو رہا تھا کہ ہم جتنے بھی ثقافت کے نام پہ ہم بات کر رہے تھے تو ہم مردوں کی زیادہ بات کر رہے تھے. تو ہمارے ہاں اتنی اچھی خواتین ہیں جنہوں نے بہت لکھا ہے امن کے حوالے سے, جو بات کی ہے انہوں نے امن کو پروموٹ کیا ہے. ہمیں ان خواتین کو جو ہے, ابھی ہم بلوچستان گئے ہوئے تھے, وہاں 20 خواتین اسکالرز ایسی تھیں جو کہ بلوچستان میں دفن ہیں, لیکن آج تک کسی خاتون کا نام ہم نے نہیں سنا کہ وہ امن کی پرچار تھی اور اس نے امن کی بات کی ہوگی. تو ہمارے جو لکھنے والے ساتھی ہیں وہاں ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ان خواتین کو جنہوں نے جدوجہد کی ہے, جنہوں نے کلام لکھے ہیں, جنہوں نے جو ہے اپنے علاقوں میں امن کو پروموٹ کیا ہے, ان کی کہانیوں کو, ان کی داستانوں کو ہم زیادہ سے زیادہ پروموٹ کریں. بہت شکریہ.